नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, तमाम मेरे सुनने वालों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके सामने आपका दोस्त, आपका भाई, आपके नए बयान के साथ आपसे मुखातिब हूँ। दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको दीन इस्लाम की समझ अता फ़रमाए और प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नबी पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। मेरे दोस्तों, पिछले दिनों में आपको याद होगा मैंने एक आपके सामने बयान किया था। वो बयान मैंने आपसे बोला था कि मैं इस पर और मज़ीद बात करूँगा। तो वो बयान मेरा ये था मेरे दोस्तों कि हमारे जो रस्म व रिवाज हैं, शादियों के ऊपर मैंने बात की थी कि हम लोग शादियों में जो प्रोग्राम करते हैं तो प्रोग्राम हम क्या करते हैं, किसी गाने वाले को ले आया, किसी नाचने वाली को ले आया, किसी फ़नकार को स्टेज पे आके बैठा दिया और उसके ऊपर हज़ारों की तादाद में पैसे उड़ाना शुरू कर दिए। ये सरासर मेरे दोस्तों अल्लाह पाक की नाराज़गी का सबब बनता है। इसके बरक्स अगर तुम लोग किसी आलिम दीन को अपनी महफ़िल में बुला लो तो उससे आपका ये फ़ायदा होगा कि जो भी आलिम दीन आपकी शादी में आएगा तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें करेगा। जो तुम लोग शादियों के मौक़ों पे ये इतने बड़े अखराजात करते हो, फ़नकारों को बुलाते हो, हज़ारों रुपए ऊपर लुटाते हो, तमाशों पे ज़मीन पे पैसे पड़े होते हैं, ये सरासर हराम और गुनाह का काम है मेरे दोस्तों। तो मेरी सारे दोस्तों से, सारे ख़ास कर अपने इलाक़ों वालों से मेरी ये रिक्वेस्ट है, दल अमीर वाले के जो भी हमारे लोग हैं उनसे भी मेरी ये पुरज़ोर अपील है कि खुदारा इस रस्म व रवाज को ख़त्म करो। देखो, आप लोग क्यों सबक नहीं हासिल कर रहे इन चीज़ों से कि रोज़ाना मैं सुनता हूँ कि हमारे इलाके में इतनी बड़ी बारिशें हो रही हैं और दरख्त उखेड़ दिए जाते हैं, बिजली के जो खंभे हैं वो गिर जाते हैं। ये मेरे दोस्तों आपको समझ नहीं आ रही शायद कि अल्लाह पाक आपको ढील दे के रखी हुई है आपके लिए। ये जो तूफ़ानी बारिशें आ रही हैं, ये जो तूफ़ानी सैलाब आ रहे हैं, आप लोग इनसे क्यों सबक नहीं हासिल करते कि ये अल्लाह पाक के सरासर मेरे दोस्तों अज़ाब हैं जो बारिश की शक्ल में आपको दिखाई दे रहे हैं। कोई दिन ऐसा नहीं जिस दिन कुछ सुकून से बारिश हुई हो। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है मेरे दोस्तों कि हमने अल्लाह पाक की नाफरमानियाँ इतनी कर रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों को छोड़कर जो तरीके हमने अपनाए हुए हैं, तो अल्लाह पाक के अज़ाब नहीं आएंगे तो और क्या आएगा। तो मेरा कहने का मकसद मेरे दोस्तों ये है कि शादियों के मौक़ों पे आप किसी आलिम दीन को बुला लो। अपनी बेटी की शादी है आपने बेटे की शादी करनी है तो किसी आलिम दीन को बुला लो। अच्छे से अच्छा आलिम दीन ढूंढ के लाओ, कहीं से भी लाओ, उससे स्टेज पे बिठा को, मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिठा को, वो अगर
آپ کے سامنے تقریر کرے گا، آپ کے سامنے بیان کرے گا، تو وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا یا وہ جو آپ لوگ کر رہے ہو وہ آپ کے لیے بہتر ہے؟ یہ سراسر حرام اور گناہ کا کام سارے لوگ کر رہے ہیں، جو اپنی شادیوں میں، اپنے بیٹے کی شادیوں میں پروگرام کرتے ہیں، اتنے بڑے ناچنے والی بنا لیتے ہیں، گانے والے بلا لیتے ہیں۔ یہ سراسر حرام ہے اسلام میں، اور اللہ پاک کی ناراضگی کا سبب بنتا ہے۔ تو اس کے برعکس اگر آپ لوگ یہی محفل کسی عالم دین کو بلا کے نعت خوانی کرا لو، قرآن پاک کی تلاوت کرا لو، اگر آپ کے سامنے منبر رسول پہ بیٹھ کے ایک عالم دین اگر تقریر 1 گھنٹہ کر لے گا تو آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، آپ کے بچوں کے علم میں اضافہ ہوگا۔ یہ فائدے والی چیز ہے۔ یہ وہ فائدے والی چیزیں ہیں جو آپ لوگ پوری رات 8 بجے سے لے کر پوری رات گانے سنتے ہو، اپنے کانوں کو حرام چیزیں سناتے ہو اپنے بچوں، جو یہ سراسر ہمارے بچوں پہ بھی اثر پڑ رہا ہے۔ جو ہمارے پیچھے ہماری نسلیں آئیں گی وہ بھی یہی کام کریں گی، تو پھر ہمارا مستقبل کیا ہوگا میرے دوستو؟ تو میری سارے اپنے دل امیر والے کے جتنے بھی ہمارے علاقے والے ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے، پورے عالم اسلام سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ خدا را اپنے آپ کو سنبھالو۔ شادیوں کے موقعوں پر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفلوں کا انعقاد کرو، تاکہ اللہ بھی آپ سے راضی ہو، اللہ کا رسول بھی آپ سے راضی ہو، اور آپ کی محفلیں جو ہوں گی وہ اللہ کی شادیوں کے موقع پہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محفلوں کا انعقاد کرو میرے دوستو۔ یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ ایسا نہ ہو کہ اللہ پاک عذاب ہم پہ آ جائے اور اس وقت ہمارے پاس ٹائم بھی نہ ہو۔ تو میرے دوستو، ان فضولیات سے نکل کے میری تمام آپ نے اہل علاقہ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز خدا را یہ رسم و رواجیں جو ہم نے فضولیت بنائے ہوئے ہیں، ناچ گانے والی، اور یہ جو ہم نے گناہ کے کاموں میں اپنے آپ کو لگا لیا ہے، 8 بجے سے لے کر پوری رات گانے بجتے ہیں اور ہم سنتے رہتے ہیں، پیسے لٹاتے رہتے ہیں۔ یہی پیسے آپ کے حرام کے تو نہیں ہیں، یہ حلال کے پیسے آپ کو جو آپ استعمال کر رہے ہو شادیوں پہ۔ یہی اگر کسی مسکین غریب کو دے دو، کسی کی 2 وقت کی روٹی بن جائے گی۔ اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہیں تو ان فضولیوں سے ہٹ کے کسی کی بچی کی شادی کر دو جو غریب ہیں بیچارے، کسی کا مکان نہیں ہے ان کو مکان بنا دو۔ یہ بہتر ہیں یا وہ بہتر ہے جو آپ لوگ کر رہے ہو؟ میرے دوستو، میری تمام اہل علاقہ سے، تمام جو میرے سننے والے ہیں، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ شادیوں کے موقعوں پر اس گندی رسم کو ختم کرو اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل کو انعقاد کرو، تاکہ اللہ بھی آپ سے راضی ہو، اللہ کا رسول بھی راضی ہو۔ اور ان محفلوں کو آپ چیک کر کے دیکھو، اللہ اور اللہ کے رسول کی محفلیں جب شادیوں میں میرے دوستو شروع ہو جائیں گی، تو ایک گھر یا 2 گھر میں اگر شادی ہے تو 1-2 گھروں نے کی اگر یہ عالم دین کو بلا کے نعت خوانی کرا لی، تو انشاءاللہ دوسرے دوست ہمارے بھی دیکھیں گے تو وہ بھی ان کو دیکھ کے یہی عمل کریں گے۔ تو دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں حرام چیزوں سے بچائے، گانے سننے سے بچائے، گانے گانے سے بچائے، اور اللہ پاک ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفلوں کا انعقاد کرنے والا بنا دے۔ میرے دوستو، میرے اس چینل کو سبسکرائب کرو، اس کو لائک اور شیئر کرو، تاکہ تمام آنے والی ویڈیو جو میری ہے تمام آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت تمام امت تمام مسلمانوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اور تمام بھائیوں کا اللہ پاک حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔